अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह व अला आलिहि व सहबिहि व मन वाला, अम्मा बाद। आज के दर्स में हम पेज नंबर 73 पेज नंबर 73 का तदरीबुल खामिस और सादिस इंशाल्लाह पढ़ेंगे। खामिस मुकम्मल नहीं हुआ था। तदरीब खामिस शुरू किए थे हम कल। तदरीब राबी मुकम्मल किए थे इससे पहले वाला। हाँ, तदरीब अल खामिस नाम। यहाँ पर आप लोग गौर कीजिए, तकरीबन उसलूब और तरीका वही है तदरीबुल खामिस का, जो हम इससे पहले बार बार पढ़ चुके हैं। तबादल हिवार मा ज़मीलिक, तबादल हिवार मा ज़मीलिक नहीं कर रहे हैं। तदरीब अल खामिस, तबादल हिवार मा ज़मीलिक। आप अपने साथी के साथ, अपने दोस्त के साथ ये सब हिवार, ये गुफ्तगू मुकम्मल कीजिए। ठीक है। आपको एक कलिमा लिखा हुआ, एक फोटो शक्का। ये हाईलाइट क्यों नहीं हो रहा है? बाकी लोग यहाँ चेक करो, ये सर्कल नहीं हो पा रहा मेरे पास। हाँ, क्लियर। शक्का, शक्का, शक्का का फोटो है, नीचे शक्का लिखा हुआ है। ठीक है। ये फोटो है, नीचे लिखा है आपको शक्का। ठीक है। इस पर कुल आपको 5 जुमले बोलना है, हमसा कलिमात। ठीक है। और तालिबा उला, तालिबा सानिया, इसी तरह। लेकिन एक तालिबा पहले पूरा पढ़ेंगे। एक मतलब मैं पढ़ रहा हूँ, आपको इसी तरतीब से बाकी नीचे के जो फोटोज हैं, लाइन में 5 फोटोज हैं, उस पर आपको करना है। शक्कतुन, उरीदु शक्कतम मिन फजलिक, तालिबा सानिया। लदैना शक्का जमीला, ये आप हरकत जाहिर करके पढ़ें तो पढ़ेंगे लदैना शक्कतुन जमीलतुन। तालिबा उला, उरीदु मुशाहदत शक्कती, या वक्फ करें तो आप पढ़ें उरीदु मुशाहदत शक्का। तालिबा सानिया, हादिही हिय शक्का। तालिबा उला, हादिही शक्कतुन जमीला। एक मरतबा और पढ़ रहा हूं मैं, अभी तालिबा उला तालिबा सानिया कहे बगैर। शक्कतुन, उरीदु शक्कतम मिन फजलिक, लदैना शक्कतुन जमीला, उरीदु मुशाहदत शक्का, हादिही हिय शक्का, हादिही शक्कतुन जमीला। कुछ मुश्किल पेश आ रहा है इसमें? नहीं उस्ताद। कुछ, ये 5 जुमले कुल हैं। आपको इसी तरह बाकी नीचे के जो 5 फोटोज हैं ऐसा ही बोलना है। इसकी मीनिंग किसी को मुश्किल है इसमें? कोई कलमा जिसका मतलब नहीं, ऐसा हो नहीं सकता, लेकिन फिर भी कोई नया लफ्ज नहीं है, नया कलमा नहीं है, सिर्फ तरकीब नहीं है। समझ रहे दोनों में फर्क ना? कोई नया लफ्ज, कोई नया कलमा नहीं है, तरकीब नहीं है। अल्फाज वही हैं, कलिमात वही हैं, अलग तरीके से जोड़ दिया गया है। हाँ, पढ़े, कोई तालबा पढ़े। हाँ, अभी इसी को पढ़ना, शक्का की प्रैक्टिस करना है। जब ये शक्का को आप बोल लिए तो बाकी नीचे को उसी तरतीब पर, उसी तरीके से बोलना। नाम कौन पढ़ रहे हैं? शेख मैं पढ़ूंगी। नाम इकरी। उरीदु शक्कतन मिन फदलिक, नाम, लदैना शक्कतुन जमीलतुन, नाम मुमताज। उरीदु मुशाहदत शक्का, नाम, हाजिही हिय शक्का, नाम, हाजिही शक्कतुन जमीलतुन। नाम। समझ में आया? कोई ऐसा लफ्ज है या जुमले में कोई ऐसा कलमा जिसकी मीनिंग मुश्किल हो रही है आपको? नहीं शेख। हाँ, दूसरी तालबा पढ़े, यही शक्का वाला ही। जी उस्ताद। उरीदु
شقة من فضلك. نعم لدينا شقة جميلة. نعم. أريد مشاهدة الشقة. مشاهدة ها- الشقة، ركو. أريد مشاهدة الشقة. أريد مشاهدة شقة. نعم هذه هي شقة. نعم. هذه شقة جميلة. شقة جميلة، شقة جميلة. हाँ, इसमें कुछ मुश्किल आ रहा है आपको? नहीं أستاذ. सब जो 5 जुमले हैं, 5 जुमलों में हर जुमले में कोई कलमा भी मुश्किल नहीं है, हर कलमे का हर लफ्ज का माना समझ में आ गया? ठीक है। अच्छा, मीनिंग बता, मीनिंग लफ्ज लफ्ज नहीं, मफहूम बता दीजिए। 5 जुमलों का पढ़कर मफहूम बता दीजिए। नाम। उरीदु शक़्क़तन मिन फ़ज़लिक। हाँ मुझे शक़्क़त चाहिए, मुझे फ्लैट चाहिए प्लीज। हाँ। नाम लदैना शक़्क़तुन जमीलतुन। हमारे नाम पास एक खूबसूरत फ्लैट है। नाम। उरीदु मुशाहदत शक़्क़ा। मैं चाहता हूँ हम्म, फ्लैट देखना। हाँ, मैं फ्लैट हाज़िही। देखना चाहता हूँ। हाँ। मैं फ्लैट देखना चाहता हूँ। नाम। हाज़िही हिय शक़्क़ा। ये फ्लैट है। हम्म, हाज़िही नाम। शक़्क़तुन जमीलतुन। ये फ्लैट बहुत खूबसूरत है। नहीं, ये फ्लैट बहुत खूबसूरत नहीं, ये खूबसूरत खूबसूरत। फ्लैट है। ये जी। क्या, असल में अरबी में मौसूफ सिफत की तरकीब है, तर्जमा भी ऐसा होना चाहिए तो बेहतर। ये खूबसूरत फ्लैट है। ये खूबसूरत अलबत्ता जब फ्लैट है। यह रहता हादिही शक्कतु जमीलतुन, तो ये फ्लैट खूबसूरत है, लेकिन नहीं, ये ऐसा नहीं है, बल्कि कैसा है? हादिही, हादिही शक्कतुन जमीलतुन, ये मौसूफ सिफत की तरकीब है। तर्जुमा में भी इसका ख्याल करेंगे, हादिही शक्कतुन जमील है, ये खूबसूरत फ्लैट है। हाँ। अभी आते हैं नीचे के फोटोज पर आते हैं। नीचे कितने कितने फोटो मौजूद हैं? कम सूरा होना? वाहिद, इस्नान, सलासा, अरबा, अच्छा। खमसा। खमसा सूरा। नाम। अभी एक मतलब फोटोज का नाम पढ़ लीजिए। नाम। सूरा उला, फर्स्ट फोटो थल्लाजा। सल्लाजा। नाम। सूरा सानिया। अरीका। नाम। सूरा सालिसा। سجادة नाम। सूरा राबिया। ستارة नाम। खमसा। مرآة नाम। इसमें कोई नया कलमा है, कोई नया लफ्ज है? नहीं। नहीं। अभी ऊपर हम जैसा बोले थे, हम मिसाल में ऐसा ही यहाँ पर बोलना है। और क्या करना है आपको? शक्का की जगह सल्ला जा जाएगा बस। ठीक है। नाम। एक तालबा स्टार्ट करें, पूरा ऐसा 5 ऊपर जैसा बोले। देखिए, वाहिद, इस्नान, सलासा, अरबा, खमसा। आपको तालिबा उला, तालिबा सानिया नहीं बोलना, इसी तरतीब से आपको बोलना है। यानी एक कलिमा है, उससे आपको 5 जुमले बनाना है। समझ रहे तरीका? जैसे आप शक्का से ये पूरा जुमला बनाए, 5 जुमले, समझ रहे ना? इसी उस्लूब पर, इसी तरकीब पर, इसी तरीके पर आपको सल्लाजा से 5 जुमले, अरीका से 5 जुमले, समझ गए ना? ना, जी। कौन स्टार्ट करेंगे? अगर किसी को मुश्किल है तो मैं शुरू करता हूँ, बेहतर आप लोग करेंगे तो ज्यादा बेहतर है। तो आपको जो मुश्किल पेश आ रही है मैं बताता जाऊंगा। ميسر. नाम स्टार्ट करें, सल्लाजा को शुरू करें। أريد नाम। أريد ثلاجة من فضلك. नाम। لدينا ثلاجة جميلة. थोड़ा सा आवाज आपकी कम आ रही, मुझे या सबको आ रही, ये ऐसा बराबर? لدينا ثلاجة جميلة. नाम। أريد مشاهدة الثلاجة. मुशाहदा। अब ऐसा सब लोग, कई लोग ऐसे गड़बड़, मुशाहदा ऐसा बोलिए, मुशाहदा। مشاهدة मुशाहदा। ثلاجة. مشاهدة हाँ, ثلاجة. सब लोग ऐसा बोलने की कोशिश करेंगे। नाम। هذه هي هي الثلاجة. नाम। هذه ثلاجة جميلة. मुमताज। अच्छा, एक चीज आप ये गौर करें, जैसे तज़कीर की, अभी चूंकि ग्रामर नहीं, नौ अरबिक ग्रामर नहीं बताई जाती, लेकिन चूंकि आप किताब की जो खूबी है उनमें से एक ये भी बहुत आसान किया गया। तो माना नहीं, शक्का, ये देखिए मुदक्कर या मुअन्नस, यानी आखिर में बोलता है या नहीं है शक्कातुन में? है। है। अच्छा, जब कलमे के आखिर में बोलता है तो अरबी में वो मुदक्कर होता है या मुअन्नस? मोहनस। फीमेल. बस। है। फीमेल. अच्छा। अच्छा, आप सेम ऐसा देखिए कि तमाम जो फोटोज दिए हैं, सब वैसे ही है।
سب کے آخر میں گولتا ہے. جی. ہے. اس سے فائدہ کیا ہوا؟ اگر کسی میں گولتا نہیں رہتی ہے جو صفت کی بات ہے تو شقۃ جمیلہ کے بجائے آپ کو جمیلن بولنا پڑتا. یہاں آپ کو جمیلن بولنا پڑتا. سمجھ رہے ہیں نا؟ یہاں آپ کو کیا بولنا پڑتا ہے؟ جمیلن. اگر یہ مذکر رہتا تو جیسے مان لیجیے میں نے هذا اگر کتابن، میں نے کتابن کہہ دیا مثال کے طور پر، تو میں کیا کہوں گا؟ لدینا کتابن جمیلن یا جمیلتن؟ جمیل. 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 یا پھر نیچے لاسٹ میں کیا کہتا؟ ہاذا کتاب جمیل. یہ کہتا نا. لیکن اس بات کا بھی خیال کیا کہ جتنے کلمات ہیں سب مؤنث والے ہیں، تو آپ کو اسی اصول میں بولنا ہے، سب میں جمیلتن ہی بولنا ہے، کہیں جمیل نہیں بولنا ہے. یہ الگ بات ہے، میننگ دونوں کی ایک ہے یا ڈفرینس؟ جو معنی جمیل کا وہی معنی جمیلتن کا ہے یا الگ الگ ہے؟ سیم. ایک ہی سیم ہے. معنی ہے، سیم ہے، صرف لفظ کا فرق ہے. جمیل مذکر ہے اور جمیلۃ مؤنث ہے. سمجھ گئے سب لوگ نا؟ جی استاد. ہاں. سلاجتن ڈن ہے. سلاجتن میں پوچھنا کسی کو کوئی ڈاؤٹ ہے سلاجہ والے مثال میں؟ نہیں. نہ. اریکا نام، الان اریکا نام. سیم جیسا آپ نے شقہ کا بولا، سلاجہ کا بولا، ویسا ہی آپ اریکا پر نام. دوسری طالبہ أريد نعم. أريكة من فضلك. دوبارہ لدينا دوبارہ دوبارہ میں سنا نہیں برابر، دوبارہ آپ ریپیٹ کیجیے. أريد أريكة من فضلك. لا، اریکا تم نہیں، اعراب کی غلطی ہو رہی. لفظ آپ صحیح بولے، हाँ اعراب غلط ہے. أريكة. دونوں میں فرق سمجھ رہے ہیں نا؟ या. ہاں. آپ لفظ صحیح بول رہے ہیں، اعراب میں غلطی کر رہے ہیں. ہاں، صحیح کیجیے اس کو. أريد أريكة كتم من فضلك. ہاں. اور یہ جب میں پڑھوں گا نا تو آپ کو اپنی غلطی نہیں سمجھنا. آپ پڑھیں گے تو غلطی سننے والے کو اچھی طرح سمجھنا. تو ہو سکتا ہے میں بھی پڑھوں مجھ سے پڑھنے میں غلطی ہو جائے، تو اپنی غلطی عموماً انسان کو نہیں سمجھ آتی. بعد میں سنیں گے ریکارڈنگ تو ہاں میں نے غلط بول دیا. ہاں چلیے ٹھیک ہے، بہتر ماشاء اللہ. لدينا أريكة جميلة. لا، اریکتن. أريكة. yes sorry. لدينا أريكة جميلة. نعم. أريد مشاهدة أريكة. مشاہدت الاریکتی، مشاہدت الاریکتی. مشاهدة الأريكة. کیا کیا مفہوم اس جملے کا؟ اريد مشاہدت الاریکتی. میں چاہتی ہوں دیکھنا اریکا صوفہ. میں ہاں. صوفہ دیکھنا میں چاہتی ہوں. صوفہ دیکھنا چاہتا ہوں، میں صوفہ دیکھنا چاہتا ہوں. ہاں بہتر ماشاء اللہ. ہاں. هذه هي أريكة. أريكة. هذه هي الأريكة. هذه هي الأريكة. الأريكة. هذه نعم. هي الأريكة. هذه نعم. أريكة جميلة. ما معنى هذه أريكة جميلة؟ الجملة الأخيرة last sentence. یہ صوفہ بہت خوبصورت ہے. نہیں یہ ہاں. صوفہ یہ صوفہ ہاں یہ صوفہ خوبصورت ہے. نہیں، یہ خوبصورت صوفہ، یہ کہیں زیادہ بہتر. کہ یس نعم. یہ ماشاء خوبصورت اللہ. صوفہ. کچھ پوچھنا آپ کو اس میں؟ نہیں ابھی جو نہیں. آپ نے پڑھے. ہاں ٹھیک ہے. سجادہ، دوسری طالبہ سجادہ کو ایسا ہی بولے، پریکٹس کریں. نام سجادہ. أريد سجادة من فضلك. نعم. لدينا سجادة جميلة. نعم ممتاز. أريد مشاهدة سجادة. نعم. هذه هي السجادة. نعم. هذه سجادة جميلة. نعم. ما معنى هذه سجادة جميلة؟ یہ خوبصورت سجادہ ہے. ہاں. یہ سجادہ کا مطلب ما معنی سجادہ؟ قالین. ہاں بہتر. کچھ پوچھنا آپ کو اس میں جو آپ نے پڑھا ابھی پانچوں جملے؟ نہیں. نہ خلاص الحمد للہ. ستارہ، ابھی ستارہ کی پریکٹس کرتے. نعم. جی. أريد ستارة أريد ستارة من فضلك. نعم ممتاز. لدينا ستارة جميلة. نعم ممتاز. أريد مشاهدة الستارة. نعم. هذه هي الستارة. نعم ممتاز. هذه ستارة جميلة. ہاں. کچھ مشکل آپ کو اس میں پانچوں جملے میں؟ لا مشكلة. الحمد للہ. اريد مشاہدت الستارہ. ما معنی هذه الجملة؟ اريد مشاہدت الستارة.
میں چاہتی ہوں کہ کرٹنس کا مظاہرہ کروں. ہاں مشاہدہ، مشاہدہ دیدار، دیکھنا چاہتے ہیں. ہاں ہاں ٹھیک. مظاہرہ تھوڑا سا دوسرا مطلب ہو جاتا ہے. اچھا شیخ. ٹھیک. مظاہرہ عام طور اردو میں وہ کمپٹیشن کے مفہوم میں، جیسے حفظ کا مظاہرہ ہو رہا ہے، تجوید کا ہو اوکے. رہا ہے. ہاں تو ہوں. مظاہرہ وہ اس کے لیے تھوڑا بہتر. میرا یہ لاسٹ کلمہ. ہاں کوئی طالبہ پڑھے. السلام علیکم. أريد السلام ورحمۃ اللہ شق وبرکاتہ. لاسٹ کلمہ مرآتن. مرآتن. أريد مرآة من فضلك لدينا مرآة مرآتن. رکو رکو رک، کون پڑھ رہے مر ہیں؟ مرآتن. اریدو کے بعد رہے گا تو منصوب رہے گا. ارید مرآتن. أريد مرآة نعم. أريد مرآة من فضلک. جميل من آواز فضلك بریک ہو رہی ہے، برابر آواز نہیں ہے. دوبارہ پہلے جملے سے ریپیٹ کرو آپ. أريد مرآة من فضلك مرآتن. آپ یہ رک لدينا رک ایک منٹ رک. یہ آپ پہلے جملے میں آپ یہ دیکھیں شقتن، یہاں پر کیا ہے؟ تنوین فتحہ شو ہو رہا ہے. شق، ارید شقتن، جو کتاب میں مثال ڈن ہے. اسی طرح ہم کیا بولیں گے؟ ارید مرآتن. ارید مرآتن. جیسے ہم یہاں پر بولے ارید شقتن، اسی طرح یہاں پر کیا بولیں گے؟ ارید مرآتن. ہاں دوبارہ بولو. جی أريد مرآة من فضلك نعم. لدينا مرآة جميلة ممتاز. أريد مشاهدة أريد مشاهدة أريد مشاهدة مرآة نعم. مرآة هذه هي مرآة هذه هي هذه هي الف لام میم. هذه هي هذه هي المرآة نعم. هذه مرآة جميلة نعم. ما معنى هذه مرآة جميلة؟ یہ مرآر خوبصورت ہے، اچھا ہے. یہ خوبصورت میرر ہے، یہ خوبصورت آئینہ ہے. ہاں اچھا، میرر دیکھنے کی دعا یاد ہے سب کو؟ نعم. نعم پڑھیے. اللهم حسنت خلقي خلق. مکمل نہیں. حسن خلقی. ایک مطلب ایک طالبہ کوئی پڑھے کمپلیٹ، تاکہ سب لوگوں کو سنائی دے برابر. اللهم حسنت خلقي فحسن خلقي. نا ماشاء اللہ بہتر. ہاں تو یہ دیکھیے کیا کرنا تھا ہم کو. ایک کلمہ تھا، اس کو ہم کو 5 طرح کے جملے میں ہم اس کو بولے. یہ اس کتاب کی خوبصورتی ہے. اور یہ بھی خیال کیا گیا کہ تذکیر و تانیث کے نائے سے وہ کلمہ ایک ہو. ایسا نہیں کہ شقہ لکھ دیا پھر بیچ میں کتاب لکھ دیا پھر قلم لکھ دیا، نہیں، سب ایک جیسا ہے، یعنی سب کے اخیر میں بولتا ہے. ٹھیک ہے. اچھا ابھی کچھ کلمہ میں لکھ رہا ہوں، آپ کو ایسا ہی پریکٹس کرنا آپ کو. نعم ماذا كتبت؟ ساعة. ساعت. ساعت. ما معنی ساعت؟ گھڑی. ہاں ساعتن کی کئی معنی، یہاں پر گھڑی کا معنی. ہاں اس کے پریکٹس کیجیے. اريد ساعة من فضلك. لا ساعتن. وہ ساعة. اریدو کے بعد مفعول بھی ہوگا تو منصوب ہوگا. یہاں بولنے کے بعد سے آپ کو میں نے ساعتن لکھ دیا تھا، اس کو اعراب میں کاٹ دیا. ہاں چلیے. أريد ساعة من فضلك. نعم. لدينا ساعة جميلة. نعم. أريد مشاهدة الساعة. نعم. هذه هي الساعة. نعم. هذه ساعة جميلة. ممتاز ممتاز ماشاء اللہ. ابھی ایک آخری لفظ اس سلسلے کا، پھر آگے بڑھتے. نعم ماذا كتبت؟ كرسية. لا لا کرسی، کراسہ. كراس.
कुर्रासा मीन्स दफ्तर, नोटबुक। वो दफ्तर ज्यादा आसान है, लेकिन चूंकि मुअन्नस वाला ही मैं कलमा लिख रहा हूँ। हाँ, दूसरा लोग जो आसान दफ्तर बोला जाता है। हाँ, कुर्रासा मामना कुर्रासा। कुर्सी की जमा है। नहीं, ये मुफरद है, मुफरद। कुर्सी की जमा नहीं है, कुर्सी की जमा करासी है। ये कुर्रासा अच्छा दफ्तर, नोटबुक। दूसरा अच्छा लफ्ज अच्छा। दफ्तर भी इस्तेमाल होता है अरबिक में, लेकिन दफ्तर क्यों नहीं लिखा? क्योंकि ये क्या हो जाएगा, मुजक्कर हो जाएगा। आपको मुअन्नस कलमा कभी मशक कराई जा रही है। ओके। हाँ, चलिए। कुर्रासा का मतलब क्या हुआ? दफ्तर, नोटबुक। हाँ, अभी कुर्रासा की मशक कीजिए। उरीदु कुर्रासतन मिन फदलिक नाम, लदैना कुर्रासतुन जमीलतुन नाम। उरीदु मुशाहदा कुर्रासा मुशाहदतल कुर्रासा, मुशाहदतल कुर्रासा। मुशाहदतल कुर्रासा नाम। हाज़िही हिया हिया कुर्रासा हिय हियल हाज़िही कुर्रासा हियल कुर्रासा। हियल हाज़िही कुर्रासा हियल कुर्रासा। हाज़िही कुर्रासतुन जमीलतुन। नाम, मुमताज। कुछ मुश्किल पेश आई आप लोगों को? जी। अच्छा, ठीक है। तदरीब साजिश पर आते हैं। तदरीब साजिश में जो समझिए, हर वहदा में इसकी प्रैक्टिस की हम, अखीर अखीर में जब खत्म होने लगा वहदा। हाँ, तदरीब साजिश। सवाल क्या था मैं समझ में नहीं आया, कंप्यूटर के साथ समझ में नहीं आया। बोल कर अरबिक रिपीट कीजिए में या धीरे। कंप्यूटर का जो लफ्ज है उसको लेकर प्रैक्टिस कर सकते हैं क्या, पूछ रहे हैं। अच्छा अच्छा, कंप्यूटर के लिए जो लफ्ज इस्तेमाल होता है उसको हम क्या कहते हैं अरबी में? हासूब। क्या कहते हैं? मुज़क्कर है हासूब। मुजक्कर है। तो कभी मुजक्कर का जब आएगा तो इसलिए मैंने देखिए जानबूझकर मैं उम्र कोशिश करता हूँ कि तलबा को चीजें दूं जो तलबा के इस्तेमाल है। किताब, कलम, हासूब, ठीक है, दफ्तर। ये मैंने जानबूझकर नहीं लिखा। क्यों नहीं लिखा? क्योंकि ये कि मैं ये मुजक्कर चाहता है। मुअन्नस कलमात की मशक हो रही, तो मुअन्नस ही कलमात रहे, समझ रहे हैं ना? जी जी। हाँ, वरना मशक हम इसी तरह कर सकते हैं। अगर आप चाहते तो हासूब की कर लेते हैं अभी। कीजिए, जो जिनका सवाल था, सिर्फ हासूब की। हाँ हाँ, कीजिए। उरीदु हासूबन मिन फदलिक। ना, मुमताज। वो ऊपर के पेज। हाँ, लदैना लदैना हासूबन जमीलुन। हासूबुन, लदैना हासूब हासूबुन। लदैना हासूबुन जमीलुन। ना, उरीदु मुशाहदत हासूबा मुशाहदतल हासूबी। मुशाहदतल हासूबी। ना, हाज़ा हुआ हासूब। हाजा हुवल हासूबु। हाजा हुवल ये देखिए तब्दीली हो रही। मुअन्नस था तो हाजी हिया था, मुजक्कर में हाजा हुआ। शुरू में हम पहले वाहदा में इसकी मशक किए थे। हाजा हुवल हासूबु। हाजा हुवल हाज़ा हासूबु। ना, हुआ हासूबु। ना, मुमताज। हाज़ा हासूबन हासूबुन जमीलुन। मुमताज, मुमताज, माशाल्लाह, बहुत बेहतर, बहुत बेहतर। हाँ, आते हैं अब ये तदरीब साजिश मुकम्मल करते हैं। इसमें कुछ नहीं, आप ओरल कर लीजिए, ओरल कर सकते हैं, अभी 5 मिनट में हो जाएगा। अच्छा, नाम तदरीब साजिश। ये समझिए लास्ट है, इसके बाद बहुत जल्दी वादा खत्म हो जाएगा इंशाल्लाह। नाम तदरीब साजिश। नाम तदरीब साजिश। ये आपको सवाल लिखा हुआ है, सवाल का जवाब लिखना है, ठीक है? बोलना आप लिख लेंगे, या मैं ये खुद यहाँ पर लिख दूंगा, या कोई तालिबा लिखना। ये डिफरेंस, क्योंकि आंसर यहाँ पर डिफरेंस आएगा, ठीक है? तो यहाँ लिखना मुनासिब नहीं। या आप लिखना चाहे, बोलना चाहे बोले, या ओरली ऐसा बोले, आई ना तस्कुनु, अस्कुनु फी हाँ, कोई एक तालिबा जवाब दे, रियल आंसर दे। अस्कुनु फी शक्कत, फी शक्का। अस्कुनु फी शक्का। ना, या आप शहर का नाम बताना चाहते हैं, अस्कुनु फी मुंबई, अस्कुनु फी हैदराबाद, अस्कुनु फी बंगलोर, अस्कुनु फी कलकत्ता, अस्कुनु फी लखनऊ, ठीक है? जैसा आप चाहे जवाब दे सकते हैं। नाम, और कोई जवाब देना चाहता है इन तस्कुनु का? अस्कुनु नाम फी हैदराबाद। अस्कुनु अस्कुनु फी फी हैदराबाद। हैदराबाद। नाम السؤال الثاني هل تسكن في شقة؟ نعم أسكن في شقة. نعم. هل تسكن في بيت؟ नाम अस्कुनु नाम फी बैत। अस्कुनु फी बैत। हाँ। अच्छा, यहाँ जो 3 सवाल थे यहाँ पर आपको बताया
یہ مذکر کے اعتبار سے، جب مؤنث کے لیے ہم پوچھیں گے تو کیا ہو جائے گا؟ تسکونینا، تسكنين یہ بتایا ہوں نا، تس اس سے پہلے ہی بتایا ہوں یہ چیز، جی نعم یہ تینوں کیا ہو جائے گا؟ تسکونینا۔ ہاں تو ایک مرتبہ میں اس کو ریپیٹ کرتا سوال ہے، کوئی ایک طالبہ جواب دے تینوں کا، این تسکونینا، أسكن في حيدرباد. نعم، هل تسكنين في شقة؟ نعم أسكن في شقة. نعم، هل تسكنين في بيت؟ نعم أسكن في بيت. نعم، ابھی آپ جواب نہیں دیں گے، دوسری طالبہ کی جائے تاکہ دوسرے لوگوں کو ٹائم ملے۔ ابھی اربع سے شروع کرتے ہیں۔ ما رقم بیتک، کچھ بھی نمبر ایسا بول دینا، سب واحد سے لے کر عشرہ تک، پھر مشق کرنا ہے۔ نعم، رقم بیتی 6. ستہ، کیونکہ ابھی آپ کو واحد سے لے کر عشرہ تک کی مشق کرائی گئی، تو آپ کے روم کا نمبر 201 ہے، 501 ہے، 502 ہے، 205، اس کی ضرورت نہیں۔ ابھی آپ کو چونکہ جو مشق کرائی گئی واحد سے عشرہ تک، ٹھیک ہے۔ ما رقم مشقتک، نمبر کی بھی یہی مشق کرائی گئی، اور جو رقم یعنی نمبر، روم کا نمبر بولنے کا، اس میں بھی عشرہ سے آگے نہیں بڑھے، ابھی بڑھے۔ آپ ایک مرتبہ اس پیج کو دوبارہ دیکھ لیجئے گا درس کے بعد، جو عشرہ سے آگے نہیں بتایا گیا تو پھر وہ چیز بتانا غلط ہے کتاب کے طریقے کے اعتبار سے۔ ابھی ہم نمبر، عربک نمبر کہاں تک پڑھایا گیا آپ کو؟ 10 عشرة عشرہ، وہ بھی عشرہ آپ غور کریں گے کتاب کی خوبی کو، آسانی کو، اس کو 2 ٹرم میں پڑھایا گیا، یعنی ڈیوائڈ ان 2 یونٹ، 2 وحدہ میں، ایک وحدہ میں واحد سے خمسہ تک، یعنی 1 سے 5 تک، اور دوسرے وحدہ میں 6 سے عشرہ تک، 6 سے 10 تک۔ یاد آپ لوگوں کو؟ جی ہاں، تو اس سے آگے نہیں بڑھنا، ہم کو ایسا نمبر نہیں ذکر کرنا کہ اس سے کنفیوژن ہو۔ اصل یہ کہ سوال کا فوراً جواب آنا چاہیے آپ کو۔ نام دوبارہ اس دونوں 4 5 کو ریپیٹ کرتے ہیں۔ ما رقم بیتک، رقم بیتی 3. نعم، ما رقم شقتک، رقم شقت شقتي 5. کچھ بھی بول دیں واحد سے لے کر عشرہ کے بیچ میں۔ رقم شقة 6. نعم 6، نعم، ابھی ہو گیا، ابھی 6 پر آتے ہیں۔ کم غرفتن فی بیتک، اور ریئل میں آپ کے روم میں اتنا نہیں بولنا، آپ کو جو بھی نمبر بول دینا ہے واحد سے لے کر عشرہ کے بیچ میں۔ 4 غرفتي في بيتي. اربع غرف، اربع غرف بول، یا بلکہ آپ کو شاید یہ گزرا ہے، تو یہ جو سوال کا اخیر تھا وہ جواب کا شروع ہو جائے گا، شاید اگر آپ پورا بولنا چاہتے تو کیا ہو جائے گا؟ فی بیتی، في یا صرف بيت. آپ نمبر ذکر، یا غرف. صرف آپ نمبر ذکر کرنا چاہتے ہیں، اربع خمسہ، یا اربع غرف خمس غرف، ٹھیک ہے، یا آپ پورا مکمل آنسر دینا چاہتے ہیں تو کہیں گے فی بیتی خمس غرف، فی بیتی اربع غرف، فی بیتی 9 غرف، فی بیتی 7 غرف، سمجھے نا ابھی؟ ہاں ابھی دوبارہ جواب دیجیے اس کا۔ کم غرفتن فی بیتی، في بيتي 4 غرف. نعم، دوسری طالبہ اسی کا جواب دیں، کم غرفتن فی بیتی، في بيتي 5 غرف. ماشاء اللہ، ممتاز۔ السوال السابع، 7واں سوال، کم غرفتن فی شقتی، في شقتي 5 غرف. نعم، سوال وہی ہے، وہاں پر بیت ہے، یہاں پر سابع میں بیت کی جگہ پر شقہ، آپ چاہے وہ اسی طرح شارٹ آنسر دیجئے یا پورا آنسر دیجئے۔ فی شقتی 5 غرف، فی شقتی 4 غرف، سمجھ رہے ہیں نا؟ نعم اسی لیے میں یہاں پر لکھنے کو نہیں بولا، کیونکہ یہاں پر مختلف طرح کا جواب آئے گا، مختلف آنسر آئے گا۔ نعم، السوال الاخیر، فی ای دور الشقہ، نعم جواب، الشقة 7 دور في 7 دور. ابھی کل غالباً پڑھے تھے جس میں فوٹوز تھے بلڈنگ کے، اور اس میں یلو کلر میں غالباً ہائی لائٹ کیے تھے ایک فلور کو۔ Yes. ہاں، تھوڑا سا غلطی ہو رہی ہے آپ کو بتانے میں، تھوڑا سا اسلوب کی غلطی ہو رہی ہے، ابھی جواب برابر صحیح نہیں ہوا آپ کا، تھوڑا سا۔ ہاں، کوئی دوسری طالبہ جواب دیں۔ فی ای دور الشقہ، الشقة في الدور الخامس. ماشاء اللہ، ممتاز۔ اگر آپ صرف الخامس کہتے ہیں فی الدور الخامس تو بھی صحیح ہے، شارٹ آنسر، اور آپ پورا مکمل جواب، مکمل آنسر تو الشقۃ فی الدور الرابع،
الشقة في الدور الخامس، الشقة في الدور العاشر، الشقة في الدور الثاني، جو بھی بولنا چاہیں. ہاں، دو طالبہ اور جواب دیں گے اسی کا. فی ای دور الشقة، الشقة في دور الرابع. نعم. دوسری طالبہ فی ای دور الشقة، الشقة في دور السابع. آواز نہیں آئی مجھے. یہ اگر آپ لوگوں نے سن لیا تو کافی. الشقة في دور الخامس. نہ الدور الخامس، نعم صحیح. ہاں، ابھی کسی کا سوال ہے، سوال کر سکتے ہیں، دوسرے درس کا ٹائم ہو رہا ہے. سمجھ میں آیا؟ کسی کا کچھ اشکال ہے؟ نہیں شیخ. جی نہیں شیخ. الحمدللہ الحمدللہ. ابھی سب یہ ختم ہو گیا. آگے کے جو صفحات ہیں ابھی تو پھر جمعہ کل آسان ہے. قراءہ ریڈنگ کا رہے گا، وہ بہت آسان رہے گا. جو ہر وحدہ میں، ہر یونٹ میں شروع کے جو یا دو یا تین حوار آتے ہیں، اس کو بہت اچھی طرح آپ پڑھیے، سمجھیے. تو اسی حوار سے، اسی کلام سے، اسی گفتگو سے آگے کے سوال جواب یا تدریبات، تمرینات رہتے ہیں. ہاں، رکتے پھر یہیں پر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.